आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पारा नंबर 29, सूरह मुल्क। अल्लाह के नाम से जो बे इंतहा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। निहायत बुजुर्ग बरतर है वो जिसके हाथ में कायनात की सल्तनत है और वो हर चीज पर कुदरत रखता है। जिसने मौत और जिंदगी को ईजाद किया ताकि तुम लोगों को आजमा कर देखे तुम में से कौन बेहतर अमल करने वाला है, और वो जबरदस्त भी है और दरगुजर फरमाने वाला भी। जिसने तय बर तय 7 आसमान बनाए, तुम रहमान की तख्लीक में किसी किस्म की बेरबती ना पाओगे। फिर पलट कर देखो कहीं तुम्हें कोई खलल नजर आता है। बार बार निगाह दौड़ाओ, तुम्हारी निगाह थक कर नामुराद पलट आएगी। हमने तुम्हारे करीब के आसमान को अजीमुल शान चिरागों से आरास्ता किया है और उन्हें शयातीन को मार भगाने का जरिया बना दिया है। इन शैतानों के लिए भड़कती हुई आग हमने मुहैया कर रखी है। जिन लोगों ने अपने रब से कुफर किया है उनके लिए जहन्नुम का अजाब है और वो बहुत ही बुरा ठिकाना है। जब वो उसमें फेंके जाएंगे तो उसके दहाड़ने की होलनाक आवाज सुनेंगे और वो जोश खा रही होगी, शिद्दत गजब से फटी जाती होगी। हर बार जब कोई अनबू उसमें डाला जाएगा उसके कारिंदे उन लोगों से पूछेंगे, क्या तुम्हारे पास कोई खबरदार करने वाला नहीं आया था? वो जवाब देंगे, हाँ, खबरदार करने वाला हमारे पास आया था मगर हमने उसे झुटला दिया और कहा अल्लाह ने कुछ भी नाजिल नहीं किया है, तुम बड़ी गुमराही में पड़े हुए हो। और वो कहेंगे, काश हम सुनते या समझते तो आज इस भड़कती हुई आग के सजावारों में शामिल न होते। इस तरह वो अपने कसूर का खुद एतराफ कर लेंगे। लानत है इन दोज़खियों पर। जो लोग बेदेखे अपने रब से डरते हैं यकीनन उनके लिए मगफिरत है और बड़ा अजर। तुम ख्वाह चुपके से बात करो या ऊंची आवाज से, अल्लाह के लिए यकसां है। वो तो दिलों का हाल तक जानता है। क्या वही ना जानेगा जिसने पैदा किया है? हालांकि वो बारीक बीन और बाखबर है। वही तो है जिसने तुम्हारे लिए जमीन को ताबे कर रखा है। चलो उसकी छाती पर और खाओ खुदा का रिज्क। उसी के हजूर तुम्हें दोबारा जिंदा होकर जाना है। क्या तुम इससे बेखौफ हो कि वो जो आसमान में है तुम्हें जमीन में धंसा दे और यकायक ये जमीन झकोले खाने लगे? क्या तुम इससे बेखौफ हो कि वो जो आसमान में है तुम पर पथराव करने वाली हवा भेज दे? फिर तुम्हें मालूम हो जाएगा कि मेरी तनबीह कैसी होती है। इनसे पहले गुजरे हुए लोग झुठला चुके हैं, फिर देख लो कि मेरी गिरफ्त कैसी सख्त थी। क्या ये लोग अपने ऊपर उड़ने वाले परिंदों को पर फैलाए और सिकड़ते नहीं देखते? रहमान के सिवा कोई नहीं जो इन्हें थामे हुए हो, वही हर चीज का निगहबान है। बताओ आखिर वो कौन सा लश्कर तुम्हारे पास है जो रहमान के मुकाबले में तुम्हारी मदद कर सकता है? हकीकत यह है कि ये मुनकरीन धोखे में पड़े हुए हैं। या फिर बताओ कौन है जो तुम्हें रिस्क दे सकता है अगर रहमान अपना रिस्क रोक ले? दरअसल ये लोग सरकशी और हक से गुरेज पर अड़े हुए हैं। भला सोचो, जो शख्स मुंह औंधाए चल रहा हो वो ज्यादा सही राह पाने वाला है या वो जो सर उठाए सीधा एक हमवार सड़क पर चल रहा हो? इनसे कहो अल्लाह ही है जिसने तुम्हें पैदा किया, तुमको सुनने और देखने की ताकतें दी और सोचने समझने वाले दिल दिए, मगर तुम कम ही शुक्र अदा करते हो। इनसे कहो अल्लाह ही है जिसने तुम्हें जमीन में फैलाया है और उसी की तरफ तुम समेटे जाओगे। ये कहते हैं अगर तुम सच्चे हो तो बताओ ये वादा कब पूरा होगा? कहो इसका इल्म तो अल्लाह के पास है, मैं तो बस साफ साफ खबरदार कर देने वाला हूं। फिर जब ये उस चीज को करीब देख लेंगे तो उन सब लोगों के चेहरे बिगड़ जाएंगे जिन्होंने इनकार किया है, और उस वक्त इनसे कहा जाएगा कि यही है वो चीज जिसके लिए तुम तकाजे कर रहे थे। इनसे कहो कभी तुमने ये भी सोचा कि अल्लाह ख्वाह मुझे और मेरे साथियों को हलाक कर दे या हम पर रहम करे? काफिरों को दर्दनाक अजाब से कौन बचा लेगा? इनसे कहो वो बड़ा रहीम है, उसी पर हम ईमान लाए हैं और उसी पर हमारा भरोसा है। अनकरीब तुम्हें मालूम हो जाएगा कि सरी गुमराही में पड़ा हुआ कौन है। इनसे कहो कभी तुमने ये भी सोचा कि अगर तुम्हारे कुओं का पानी जमीन में उतर जाए तो कौन है जो इस पानी की बहती हुई सूतें तुम्हें निकाल कर ला देगा? सूरह कलम।
अल्लाह के नाम से जो बे इंतहा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। नून, कसम है कलम की और उस चीज की जिसे लिखने वाले लिख रहे हैं, तुम अपने रब के फजल से मजनून नहीं हो, और यकीनन तुम्हारे लिए ऐसा अजर है जिसका सिलसिला कभी खत्म होने वाला नहीं, और बेशक तुम इखलाक के बड़े मर्तबे पर हो। अनकरीब तुम भी देख लोगे और वो भी देख लेंगे कि तुम में से कौन जुनून में मुब्तला है। तुम्हारा रब उन लोगों को भी खूब जानता है जो उसकी राह से भटके हुए हैं, और वही उनको भी अच्छी तरह जानता है जो राह रास्त पर हैं। लिहाजा तुम उन झुटलाने वालों के दबाव में हरगिज ना आओ। ये तो चाहते हैं कि कुछ तुम मुदाहनत करो तो ये भी मुदाहनत करें। हरगिज ना दबो किसी ऐसे शख्स से जो बहुत कस्में खाने वाला बेदिक्कत बेवकत आदमी है, ताने देता है, चुगलियां खाता फिरता है, भलाई से रोकता है, जुल्म और ज्यादती में हद से गुजर जाने वाला है, सख्त बद आमाल है, जफाकार है, और इन सब उयूब के साथ बद असल है, इस बिना पर कि वो बहुत माल और औलाद रखता है। जब हमारी आयात उसको सुनाई जाती हैं तो कहता है ये तो अगले वक्तों के अफसाने हैं, अनकरीब हम इसकी सूंड पर दाग लगाएंगे। हमने इन अहले मक्का को उसी तरह आजमाइश में डाला है जिस तरह एक बाग के मालिकों को आजमाइश में डाला था, जब उन्होंने कसम खाई कि सुबह सवेरे जरूर अपने बाग के फल तोड़ेंगे, और वो कोई इस्तिस्ना नहीं कर रहे थे। रात को वो सोए पड़े थे कि तुम्हारे रब की तरफ से एक बला उस बाग पर फिर गई, और उसका ऐसा हाल हो गया जैसे कटी हुई फसल हो। सुबह उन लोगों ने एक दूसरे को पुकारा कि अगर फल तोड़ने हैं तो सवेरे सवेरे अपनी खेती की तरफ निकल चलो। चुनाचा वो चल पड़े और आपस में चुपके कहते जाते थे कि आज कोई मस्कीन तुम्हारे पास बाग में ना आने पाए। वो कुछ ना देने का फैसला किए हुए सुबह सवेरे जल्दी जल्दी इस तरह वहां गए जैसे कि वो फल तोड़ने पर कादिर हैं। मगर जब बाग को देखा तो कहने लगे हम रास्ता भूल गए हैं। नहीं, बल्कि हम महरूम रह गए। उनमें जो सबसे बेहतर आदमी था उसने कहा मैंने तुमसे कहा ना था कि तुम तस्बीह क्यों नहीं करते। वो पुकार उठे पाक है हमारा रब, वाकई हम गुनाहगार थे। फिर उनमें से हर एक दूसरे को मलामत करने लगा। आखिर को उन्होंने कहा अफसोस हमारे हाल पर, बेशक हम सरकश हो गए थे। बैद नहीं कि हमारा रब हमें बदले में इससे बेहतर बाग अता फरमाए। हम अपने रब की तरफ रुजू करते हैं। ऐसा होता है अजाब, और आखिरत का अजाब इससे भी बड़ा है। काश ये लोग इसको जानते। यकीनन खुदा तरस लोगों के लिए उनके रब के यहाँ नेमत भरी जन्नतें हैं। क्या हम फर्मा बरदारों का हाल मुजरिमों का सा कर दें? तुम लोगों को क्या हो गया है? तुम कैसे हुक्म लगाते हो? क्या तुम्हारे पास कोई किताब है जिसमें तुम ये पढ़ते हो कि तुम्हारे लिए जरूर वही कुछ है जो तुम अपने लिए पसंद करते हो? या फिर क्या तुम्हारे लिए रोजे क़यामत तक हम पर कुछ अहदो पैमान साबित हैं कि तुम्हें वही कुछ मिलेगा जिसका तुम हुक्म लगाओ? इनसे पूछो तुम में से कौन इसका जामिन है, या फिर उनके ठहराए हुए कुछ शरीक हैं जिन्होंने इसका जिम्मा लिया हो। ये बात है तो लाएं अपने उन शरीकों को अगर ये सच्चे हैं। जिस रोज सख्त वक्त आ पड़ेगा और लोगों को सजदा करने के लिए बुलाया जाएगा तो ये लोग सजदा ना कर सकेंगे। इनकी निगाहें नीची होंगी, जिल्लत इन पर छा रही होगी। ये जब सही और सालिम थे उस वक्त इन्हें सजदे के लिए बुलाया जाता था और ये इनकार करते थे। बस ए नबी, तुम इस कलाम के झुटलाने वालों का मामला मुझ पर छोड़ दो। हम ऐसे तरीके से इनको बतदरीज तबाही की तरफ ले जाएंगे कि इनको खबर भी ना होगी। मैं इनकी रस्सी दराज कर रहा हूं, मेरी चाल बड़ी जबरदस्त है। क्या तुम इनसे कोई अजर तलब कर रहे हो कि ये इस चट्टी के बोझ तले दबे जा रहे हों? क्या इनके पास गैब का इल्म है जिसे ये लिख रहे हों? अच्छा, अपने रब का फैसला सादिर होने तक सब्र करो और मछली वाले यूनुस अलैहिस्सलाम की तरह ना हो जाओ जब उसने पुकारा था और वो गम से भरा हुआ था। अगर उसके रब की मेहरबानी उसके शामिल हाल ना हो जाती तो वो मजमूम होकर चटियल मैदान में फेंक दिया जाता। आखिरकार उसके रब ने उसे बरगुज़ीदा फरमा लिया और उसे साले बंदों में शामिल कर दिया। जब ये काफिर लोग कलाम नसीहत यानी कुरान सुनते हैं तो तुम्हें ऐसी नजरों से देखते हैं कि गोया तुम्हारे कदम उखाड़ देंगे और कहते हैं कि ये जरूर दीवाना है, हालांकि ये तो सारे जहान वालों के लिए एक नसीहत है। सूरह हाक्का। अल्लाह के नाम से जो बे इंतहा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। होनी शुदनी क्या है वो होनी शुदनी
اور تم کیا جانو کہ وہ کیا ہے ہونی شدنی۔ سمود اور عاد نے اس اچانک ٹوٹ پڑنے والی آفت کو جھٹلایا تو سمود ایک سخت حادثے سے ہلاک کیے گئے اور عاد ایک بڑی شدید طوفانی آندھی سے تباہ کر دیے گئے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو مسلسل 7 رات اور 8 دن ان پر مسلط رکھا۔ تم وہاں ہوتے تو دیکھتے کہ وہاں اس طرح بچھڑے پڑے ہیں جیسے وہ کھجور کے بوسیدہ تنے ہوں۔ اب کیا ان میں سے کوئی تمہیں باقی بچا نظر آتا ہے؟ اور اسی خطائے عظیم کا ارتکاب فرعون اور اس سے پہلے کے لوگوں نے اور تلپٹ ہو جانے والی بستیوں نے کیا۔ ان سب نے اپنے رب کے رسول کی بات نہ مانی تو اس نے ان کو بڑی سختی کے ساتھ پکڑا۔ جب پانی کا طوفان حد سے گزر گیا تو ہم نے تم کو کشتی میں سوار کر دیا تھا تاکہ اس واقعے کو تمہارے لیے ایک سبق آموز یادگار بنا دے اور یاد رکھنے والے کان اس کی یاد محفوظ رکھیں۔ پھر جب ایک دفعہ سور میں پھونک مار دی جائے گی اور زمین اور پہاڑوں کو اٹھا کر ایک ہی چوٹ میں ریزہ ریزہ کر دیا جائے گا، اس روز وہ ہونے والا واقعہ پیش آ جائے گا۔ اس دن آسمان پھٹے گا اور اس کی بندش ڈھیلی پڑ جائے گی۔ فرشتے اس کے اطراف و جوانب میں ہوں گے اور 8 فرشتے اس روز تیرے رب کا عرش اپنے اوپر اٹھائے ہوئے ہوں گے۔ وہ دن ہوگا جب تم لوگ پیش کیے جاؤ گے، تمہارا کوئی راز بھی چھپا نہ رہ جائے گا۔ اس وقت جس کا نامہ اعمال اس کے سیدھے ہاتھ میں دیا جائے گا وہ کہے گا، لو دیکھو پڑھو میرا نامہ اعمال، میں سمجھتا تھا کہ مجھے ضرور اپنا حساب ملنے والا ہے۔ پس وہ دل پسند عیش میں ہوگا، عالی مقام جنت میں، جس کے پھلوں کے گچھے جھکے پڑ رہے ہوں گے۔ ایسے لوگوں سے کہا جائے گا، مزے سے کھاؤ اور پیو اپنے ان اعمال کے بدلے جو تم نے گزرے ہوئے دنوں میں کیے ہیں۔ اور جس کا نامہ اعمال اس کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ کہے گا، کاش میرا نامہ اعمال مجھے نہ دیا گیا ہوتا اور میں نہ جانتا کہ میرا حساب کیا ہے۔ کاش میری وہی موت جو دنیا میں آئی تھی فیصلہ کن ہوتی۔ آج میرا مال میرے کچھ کام نہ آیا، میرا سارا اقتدار ختم ہو گیا۔ حکم ہوگا، پکڑو اسے اور اس کی گردن میں توق ڈال دو، پھر اسے جہنم میں جھونک دو، پھر اس کو 70 ہاتھ لمبی زنجیر میں جکڑ دو۔ یہ نہ اللہ بزرگ و برتر پر ایمان لاتا تھا اور نہ مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب دیتا تھا، لہٰذا آج نہ یہاں اس کا کوئی یار غم خوار ہے اور نہ زخموں کے دھون کے سوا اس کے لیے کوئی کھانا جسے خطا کاروں کے سوا کوئی نہیں کھاتا۔ پس نہیں، میں قسم کھاتا ہوں ان چیزوں کی بھی جو تم دیکھتے ہو اور ان کی بھی جنہیں تم نہیں دیکھتے۔ یہ ایک رسول کریم کا قول ہے، کسی شاعر کا قول نہیں ہے۔ تم لوگ کم ہی ایمان لاتے ہو، اور نہ یہ کسی کاہن کا قول ہے، تم لوگ کم ہی غور کرتے ہو۔ یہ رب العالمین کی طرف سے نازل ہوا ہے، اور اگر اس نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود گھڑ کر کوئی بات ہماری طرف منسوب کی ہوتی تو ہم اس کا دایاں ہاتھ پکڑ لیتے اور اس کی رگے گردن کاٹ ڈالتے، پھر تم میں سے کوئی ہمیں اس کام سے روکنے والا نہ ہوتا۔ در حقیقت یہ پرہیزگار لوگوں کے لیے ایک نصیحت ہے، اور ہم جانتے ہیں کہ تم میں سے کچھ لوگ جھٹلانے والے ہیں۔ ایسے کافروں کے لیے یقیناً یہ موجب حسرت ہے اور یہ بالکل یقینی حق ہے۔ پس اے نبی اپنے رب عظیم کے نام کی تسبیح کرو۔ سورہ المعارج۔ اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان اور رحم فرمانے والا ہے۔ مانگنے والے نے عذاب مانگا ہے، وہ عذاب جو ضرور واقعہ ہونے والا ہے، کافروں کے لیے ہے، کوئی اسے دفع کرنے والا نہیں۔ اس خدا کی طرف سے ہے جو عروج کے زینوں کا مالک ہے، ملائکہ اور روح اس کے حضور چڑھ کر جاتے ہیں ایک ایسے دن میں جس کی مقدار 50,000 سال ہے۔ پس اے نبی صبر کرو، شائستہ صبر۔ یہ لوگ اسے دور سمجھتے ہیں اور ہم اسے قریب دیکھ رہے ہیں۔ وہ عذاب اس روز ہوگا جس روز آسمان پگھلی ہوئی چاندی کی طرح ہو جائے گا اور پہاڑ رنگ برنگ کے دھنکے ہوئے اون جیسے ہو جائیں گے، اور کوئی جگری دوست اپنے جگری دوست کو نہ پوچھے گا، حالانکہ وہ ایک دوسرے کو دکھائے جائیں گے۔ مجرم چاہے گا کہ اس دن کے عذاب سے بچنے کے لیے اپنی اولاد کو، اپنی بیوی کو، اپنے بھائی کو، اپنے قریب ترین خاندان کو جو اسے پناہ دینے والا تھا، اور روئے زمین کے سب لوگوں کو فدیے میں دے دے، اور یہ تدبیر اسے نجات دلا دے۔ ہرگز نہیں، وہ تو بھڑکتی ہوئی آگ کی لپٹ میں ہوگی جو گوشت پوشت
को चाट जाएगी, पुकार पुकार कर अपनी तरफ बुलाएगी हर उस शख्स को जिसने हक से मुंह मोड़ा और पीठ फेरी और माल जमा किया और सीनत सीनत कर रखा और सींत सींत के रखा। इंसान थोड़दिला पैदा किया गया है। जब उस पर मुसीबत आती है तो घबरा उठता है और जब उसे खुशहाली नसीब होती है तो बुखल करने लगता है। मगर वो लोग इस ऐब से बचे हुए हैं जो नमाज पढ़ने वाले हैं, जो अपनी नमाज की हमेशा पाबंदी करते हैं, जिनके मालों में साइल और महरूम का एक मुकर्रर हक है, जो रोज़े जज़ा को बरहक मानते हैं, जो अपने रब के अजाब से डरते हैं क्योंकि उनके रब का अजाब ऐसी चीज़ नहीं है जिससे कोई बेखौफ हो, जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं बजज अपनी बीवियों या अपनी ममलूका औरतों के, जिनसे महफूज ना रखने में उन पर कोई मलामत नहीं। अलबत्ता जो इसके अलावा कुछ और चाहें वही हद से तजावुज़ करने वाले हैं, जो अपनी अमानतों की हिफाजत और अपने अहद का पास करते हैं, जो अपनी गवाहियों में इस रास्तबाजी पर कायम रहते हैं और जो अपनी नमाज की हिफाजत करते हैं। ये लोग इज्जत के साथ जन्नत के बागों में रहेंगे। बस ए नबी, क्या बात है कि ये मुनकरीन दाएं और बाएं से ग्रोह दर ग्रोह तुम्हारी तरफ दौड़े चले आ रहे हैं? क्या इनमें से हर एक ये लालच रखता है कि वो नेमत भरी जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा? हरगिज नहीं। हमने जिस चीज से इनको पैदा किया है उसे ये खुद जानते हैं। बस नहीं, मैं कसम खाता हूं मशरिकों और मगरिबों के मालिक की, हम इस पर कादिर हैं कि इनकी जगह इनसे बेहतर लोग ले आएं और कोई हमसे बाजी ले जाने वाला नहीं है। लिहाजा इन्हें अपनी बेहुदा बातों और अपने खेल में पड़ा रहने दो, यहां तक कि ये अपने उस दिन को पहुंच जाएं जिसका इनसे वादा किया जा रहा है, जब ये अपनी कब्रों से निकलकर इस तरह दौड़े जा रहे होंगे जैसे अपने बुतों के अस्तहानों की तरफ दौड़ रहे हों। इनकी निगाहें झुकी हुई होंगी, जिल्लत इन पर छा रही होगी। वो दिन है जिसका इनसे वादा किया जा रहा है। सूरह नूह। अल्लाह के नाम से जो बेइंतहा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। हमने नूह को उसकी कौम की तरफ भेजा इस हिदायत के साथ कि अपनी कौम के लोगों को खबरदार कर दे कबल इसके कि उन पर एक दर्दनाक अजाब आए। उसने कहा, ए मेरी कौम के लोगों, मैं तुम्हारे लिए एक साफ साफ खबरदार कर देने वाला पैगंबर हूं। तुमको आगाह करता हूं कि अल्लाह की बंदगी करो और उससे डरो और मेरी अतात करो। अल्लाह तुम्हारे गुनाहों से दरगुजर फरमाएगा और तुम्हें एक वक्त मुकर्रर तक बाकी रखेगा। हकीकत यह है कि अल्लाह का मुकर्रर किया हुआ वक्त जब आ जाता है तो फिर टाला नहीं जाता। काश तुम्हें इसका इल्म हो। उसने अर्ज किया, ए मेरे रब, मैंने अपनी कौम के लोगों को शबो रोज पुकारा मगर मेरी पुकार ने उनके फरार ही में इजाफा किया, और जब भी मैंने उनको बुलाया ताकि तू उन्हें माफ कर दे, उन्होंने कानों में उंगलियां ठूंस ली और अपने कपड़ों से मुंह ढांक लिए और अपनी रविश पर अड़ गए और बड़ा तकब्बुर किया। फिर मैंने उनको हांके पुकारे दावत दी, फिर मैंने ऐलानिया भी उनको तबलीग की और चुपके चुपके भी समझाया। मैंने कहा, अपने रब से माफी मांगो, बेशक वो बड़ा मुआफ करने वाला है। वो तुम पर आसमान से खूब बारिशें बरसाएगा, तुम्हें माल और औलाद से नवाजेगा, तुम्हारे लिए बाग पैदा कर देगा और तुम्हारे लिए नहरें जारी कर देगा। तुम्हें क्या हो गया है कि अल्लाह के लिए तुम किसी वकार की तवक्को नहीं रखते, हालांकि उसने तरह तरह से तुम्हें बनाया है। क्या देखते नहीं हो कि अल्लाह ने किस तरह 7 आसमान तय बर तय बनाए और उनमें चांद को नूर और सूरज को चिराग बनाया, और अल्लाह ने तुमको जमीन से अजीब तरह उगाया, फिर वो तुम्हें इसी जमीन में वापस ले जाएगा और इससे यकायक तुमको निकाल खड़ा करेगा। और अल्लाह ने जमीन को तुम्हारे लिए फर्श की तरह बिछा दिया ताकि तुम उसके अंदर खुले रास्तों में चलो। नूह ने कहा, मेरे रब, उन्होंने मेरी बात रद्द कर दी और उन यानी रईसों की पैरवी की जो माल और औलाद पाकर और ज्यादा नामुराद हो गए हैं। इन लोगों ने बड़ा भारी मकर का जाल फैला रखा है। इन्होंने कहा, हरगिज ना छोड़ो अपने माबूदों को, और ना छोड़ो वद और सुवा, और ना यगूस और यऊक और नसर को। इन्होंने बहुत लोगों को गुमराह किया है, और तू भी इन जालिमों को गुमराही के सिवा किसी चीज में तरक्की ना दे। अपनी खताओं की बिना पर ही वो गर्क किए गए और आग में झोंक दिए गए। फिर उन्होंने अपने लिए अल्लाह से बचाने वाला कोई मददगार ना पाया। और नूह ने कहा, मेरे रब, इन काफिरों में से कोई जमीन पर बसने वाला ना छोड़,
اگر تو نے ان کو چھوڑ دیا تو یہ تیرے بندوں کو گمراہ کریں گے اور ان کی نسل سے جو بھی پیدا ہوگا بدکار اور سخت کافر ہی ہوگا۔ میرے رب مجھے اور میرے والدین کو اور ہر اس شخص کو جو میرے گھر میں مومن کی حیثیت سے داخل ہوا ہے اور سب مومن مردوں اور عورتوں کو معاف فرما دے اور ظالموں کے لیے ہلاکت کے سوا کسی چیز میں اضافہ نہ کر۔ سورہ جن، اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان اور رحم فرمانے والا ہے۔ اے نبی کہو میری طرف وحی بھیجی گئی ہے کہ جنوں کے ایک گروہ نے غور سے سنا، پھر جا کر اپنی قوم کے لوگوں سے کہا ہم نے ایک بڑا عجیب قرآن سنا ہے جو راہ راست کی طرف رہنمائی کرتا ہے، اس لیے ہم اس پر ایمان لے آئے اور اب ہم ہرگز اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے۔ اور یہ کہ ہمارے رب کی شان بہت اعلیٰ و عرفہ ہے، اس نے کسی کو بیوی یا بیٹا نہیں بنایا ہے۔ اور یہ کہ ہمارے نادان لوگ اللہ کے بارے میں بہت خلاف حق باتیں کہتے رہے ہیں، اور یہ کہ ہم نے سمجھا تھا کہ انسان اور جن کبھی خدا کے بارے میں جھوٹ نہیں بول سکتے، اور یہ کہ انسانوں میں سے کچھ لوگ جنوں میں سے کچھ لوگوں کی پناہ مانگا کرتے تھے، اس طرح انہوں نے جنوں کا غرور اور زیادہ بڑھا دیا۔ اور یہ کہ انسانوں نے بھی وہی گمان کیا جیسا تمہارا گمان تھا کہ اللہ کسی کو رسول بنا کر نہ بھیجے گا۔ اور یہ کہ ہم نے آسمان کو ٹٹولا تو دیکھا کہ وہ پہرے داروں سے پٹا پڑا ہے اور شہابوں کی بارش ہو رہی ہے۔ اور یہ کہ پہلے ہم سن گن لینے کے لیے آسمان میں بیٹھنے کی جگہ پا لیتے تھے، مگر اب جو چوری چھپے سننے کی کوشش کرتا ہے وہ اپنے لیے گھات میں ایک شہاب ثاقب لگا ہوا پاتا ہے۔ اور یہ کہ ہماری سمجھ میں نہ آتا تھا کہ آیا زمین والوں کے ساتھ کوئی برا معاملہ کرنے کا ارادہ کیا گیا ہے یا ان کا رب انہیں راہ راست دکھانا چاہتا ہے۔ اور یہ کہ ہم میں سے کچھ لوگ صالح ہیں اور کچھ اس سے فروتر ہیں، ہم مختلف طریقوں میں بٹے ہوئے ہیں۔ اور یہ کہ ہم سمجھتے تھے کہ نہ زمین میں ہم اللہ کو عاجز کر سکتے ہیں اور نہ بھاگ کر اسے ہرا سکتے ہیں۔ اور یہ کہ ہم نے جب ہدایت کی تعلیم سنی تو ہم اس پر ایمان لے آئے۔ اب جو کوئی بھی اپنے رب پر ایمان لے آئے گا اسے کسی حق تلفی یا ظلم کا خوف نہ ہوگا۔ اور یہ کہ ہم میں سے کچھ مسلم یعنی اللہ کے اطاعت گزار ہیں اور کچھ حق سے منحرف۔ تو جنہوں نے اسلام یعنی اطاعت کا راستہ اختیار کر لیا انہوں نے نجات کی راہ ڈھونڈ لی، اور جو حق سے منحرف ہیں وہ جہنم کا ایندھن بننے والے ہیں۔ اور اے نبی کہو مجھ پر یہ وحی بھی کی گئی ہے کہ لوگ اگر راہ راست پر ثابت قدمی سے چلتے تو ہم انہیں خوب سیراب کرتے تاکہ اس نعمت سے ان کی آزمائش کریں، اور جو اپنے رب کے ذکر سے منہ موڑے گا اس کا رب اسے سخت عذاب میں مبتلا کر دے گا۔ اور یہ کہ مسجدیں اللہ کے لیے ہیں، لہٰذا ان میں اللہ کے ساتھ کسی اور کو نہ پکارو۔ اور یہ کہ جب اللہ کا بندہ اس کو پکارنے کے لیے کھڑا ہوا تو لوگ اس پر ٹوٹ پڑنے کے لیے تیار ہو گئے۔ اے نبی کہو کہ میں تو اپنے رب کو پکارتا ہوں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا۔ کہو میں تم لوگوں کے لیے نہ کسی نقصان کا اختیار رکھتا ہوں نہ کسی بھلائی کا۔ کہو مجھے اللہ کی گرفت سے کوئی بچا نہیں سکتا اور نہ میں اس کے دامن کے سوا کوئی جائے پناہ پا سکتا ہوں۔ میرا کام اس کے سوا کچھ نہیں ہے کہ اللہ کی بات اور اس کے پیغامات پہنچا دوں۔ اب جو بھی اللہ اور اس کے رسول کی بات نہ مانے گا اس کے لیے جہنم کی آگ ہے، اور ایسے لوگ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ یہ لوگ اپنی اس روش سے باز نہ آئیں گے یہاں تک کہ جب اس چیز کو دیکھ لیں گے جس کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے تو انہیں معلوم ہو جائے گا کہ کس کے مددگار کمزور ہیں اور کس کا جتھا تعداد میں کم ہے۔ کہو میں نہیں جانتا کہ جس چیز کا وعدہ تم سے کیا جا رہا ہے وہ قریب ہے یا میرا رب اس کے لیے کوئی لمبی مدت مقرر فرماتا ہے۔ وہ عالم الغیب ہے، اپنے غیب پر کسی کو مطلع نہیں کرتا سوائے اس رسول کے جسے اس نے غیب کا علم دینے کے لیے پسند کر لیا ہو۔ تم اس کے آگے اور پیچھے وہ محافظ لگا دیتا ہے تاکہ وہ جان لے کہ انہوں نے اپنے رب کے پیغامات پہنچا دیے، اور وہ ان کے پورے ماحول کا احاطہ کیے ہوئے ہے اور ایک ایک چیز کو اس نے گن رکھا ہے۔ سورہ مزمل، اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان اور رحم فرمانے والا ہے۔ اے اوڑھ لپیٹ کر سونے والے، رات کو نماز میں کھڑے رہا کرو مگر کم آدھی رات یا اس سے کچھ کم کر لو یا اس سے کچھ زیادہ بڑھا دو، اور قرآن کو خوب ٹھہر ٹھہر کر پڑھو۔ ہم تم پر ایک بھاری کلام نازل کرنے والے ہیں۔
در حقیقت رات کا اٹھنا نفس پر قابو پانے کے لیے بہت کارگر اور قرآن ٹھیک پڑھنے کے لیے زیادہ موزوں ہے۔ دن کے اوقات میں تو تمہارے لیے بہت مصروفیات ہیں۔ اپنے رب کے نام کا ذکر کیا کرو اور سب سے کٹ کر اسی کے ہو رہو۔ وہ مشرق و مغرب کا مالک ہے، اس کے سوا کوئی خدا نہیں ہے، لہٰذا اسی کو اپنا وکیل بنا لو، اور جو باتیں لوگ بنا رہے ہیں ان پر صبر کرو اور شرافت کے ساتھ ان سے الگ ہو جاؤ۔ ان جھٹلانے والے خوشحال لوگوں سے نمٹنے کا کام تم مجھ پر چھوڑ دو اور انہیں ذرا کچھ دیر اسی حالت پر رہنے دو۔ ہمارے پاس ان کے لیے بھاری بیڑیاں ہیں اور بھڑکتی ہوئی آگ اور حلق میں پھنسنے والا کھانا اور دردناک عذاب۔ یہ اس دن ہوگا جب زمین اور پہاڑ لرز اٹھیں گے اور پہاڑوں کا حال ایسا ہو جائے گا جیسے ریت کے ڈھیر ہیں جو بکھرے جا رہے ہیں۔ تم لوگوں کے پاس ہم نے اسی طرح ایک رسول تم پر گواہ بنا کر بھیجا ہے جس طرح ہم نے فرعون کی طرف ایک رسول بھیجا تھا۔ پھر دیکھ لو، جب فرعون نے اس رسول کی بات نہ مانی تو ہم نے اس کو بڑی سختی کے ساتھ پکڑ لیا۔ اگر تم ماننے سے انکار کرو گے تو اس دن کیسے بچو گے جو بچوں کو بوڑھا کر دے گا اور جس کی سختی سے آسمان پھٹا جا رہا ہوگا۔ اللہ کا وعدہ تو پورا ہو کر ہی رہنا ہے۔ یہ ایک نصیحت ہے، اب جس کا جی چاہے اپنے رب کی طرف جانے کا راستہ اختیار کر لے۔ اے نبی، تمہارا رب جانتا ہے کہ تم کبھی 2/3 رات کے قریب اور کبھی آدھی رات اور کبھی 1/3 رات عبادت میں کھڑے رہتے ہو، اور تمہارے ساتھیوں میں سے بھی ایک گروہ یہ عمل کرتا ہے۔ اللہ ہی رات اور دن کے اوقات کا حساب رکھتا ہے، اسے معلوم ہے کہ تم لوگ اوقات کا ٹھیک شمار نہیں کر سکتے، لہٰذا اس نے تم پر مہربانی فرمائی۔ اب جتنا قرآن آسانی سے پڑھ سکتے ہو پڑھ لیا کرو۔ اسے معلوم ہے کہ تم میں کچھ مریض ہوں گے، کچھ دوسرے لوگ اللہ کے فضل کی تلاش میں سفر کرتے ہیں، اور کچھ اور لوگ اللہ کی راہ میں جنگ کرتے ہیں۔ بس جتنا قرآن بآسانی پڑھا جا سکے پڑھ لیا کرو، نماز قائم کرو، زکوٰۃ دو اور اللہ کو اچھا قرض دیتے رہو۔ جو کچھ بھلائی تم اپنے لیے آگے بھیجو گے اسے اللہ کے ہاں موجود پاؤ گے، وہی زیادہ بہتر ہے اور اس کا اجر بہت بڑا ہے۔ اللہ سے مغفرت مانگتے رہو، بے شک اللہ بڑا غفور و رحیم ہے۔ سورہ مدثر۔ اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان اور رحم فرمانے والا ہے۔ اے اوڑھ لپیٹ کر لیٹنے والے، اٹھو اور خبردار کرو اور اپنے رب کی بڑائی کا اعلان کرو، اور اپنے کپڑے پاک رکھو اور گندگی سے دور رہو، اور احسان نہ کرو زیادہ حاصل کرنے کے لیے، اور اپنے رب کی خاطر صبر کرو۔ اچھا، جب سور میں پھونک ماری جائے گی وہ دن بڑا ہی سخت دن ہوگا، کافروں کے لیے ہلکا نہ ہوگا۔ چھوڑ دو مجھے اور اس شخص کو جسے میں نے اکیلا پیدا کیا، بہت سا مال اس کو دیا، اس کے ساتھ حاضر رہنے والے بیٹے دیے، اور اس کے لیے ریاست کی راہ ہموار کی۔ پھر وہ طمع رکھتا ہے کہ میں اسے اور زیادہ دوں، ہرگز نہیں، وہ ہماری آیات سے عناد رکھتا ہے، میں تو اسے عنقریب ایک کٹھن چڑھائی چڑھواؤں گا۔ اس نے سوچا اور کچھ بات بنانے کی کوشش کی تو خدا کی مار اس پر کیسی بات بنانے کی کوشش کی۔ ہاں، خدا کی مار اس پر کیسی بات بنانے کی کوشش کی۔ پھر لوگوں کی طرف دیکھا، پھر پیشانی سکیڑی اور منہ بنایا، پھر پلٹا اور تکبر میں پڑ گیا۔ آخر کار بولا کہ یہ کچھ نہیں ہے مگر ایک جادو جو پہلے سے چلا آ رہا ہے۔ یہ تو ایک انسانی کلام ہے، ان قریب میں اسے دوزخ میں جھونک دوں گا، اور تم کیا جانو کہ کیا ہے وہ دوزخ، نہ باقی رکھے نہ چھوڑے۔ کھال جھلس دینے والی 19 کارکن اس پر مقرر ہیں۔ ہم نے دوزخ کے یہ کارکن فرشتے بنائے ہیں اور ان کی تعداد کو کافروں کے لیے فتنہ بنا دیا ہے، تاکہ اہل کتاب کو یقین آ جائے اور ایمان لانے والوں کا ایمان بڑھے، اور اہل کتاب اور مومنین کسی شک میں نہ رہیں، اور دل کے بیمار اور کفار یہ کہیں کہ بھلا اللہ کا اس عجیب بات سے کیا مطلب ہو سکتا ہے۔ اس طرح اللہ جسے چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے ہدایت بخش دیتا ہے، اور تیرے رب کے لشکروں کو خود اس کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ اور اس دوزخ کا ذکر اس کے سوا کسی غرض کے لیے نہیں کیا گیا ہے کہ لوگوں کو اس سے نصیحت ہو، ہرگز نہیں۔ قسم ہے چاند کی اور رات کی جبکہ وہ پلٹتی ہے، اور صبح کی جبکہ وہ روشن ہوتی ہے، یہ دوزخ بھی بڑی چیزوں میں سے ایک ہے۔ انسانوں کے لیے ڈراوا
تم میں سے ہر اس شخص کے لیے ڈراوا جو آگے بڑھنا چاہے یا پیچھے رہ جانا چاہے۔ ہر شخص اپنے کسب کے بدلے رہن ہے، دائیں بازو والوں کے سوا جو جنتوں میں ہوں گے۔ وہ مجرموں سے پوچھیں گے تمہیں کیا چیز دوزخ میں لے گئی؟ وہ کہیں گے ہم نماز پڑھنے والوں میں سے نہ تھے اور مسکین کو کھانا نہیں کھلاتے تھے، اور حق کے خلاف باتیں بنانے والوں کے ساتھ مل کر ہم بھی باتیں بنانے لگتے تھے اور روز جزا کو جھوٹ قرار دیتے تھے، یہاں تک کہ ہمیں اس یقینی چیز سے سابقہ پیش آ گیا۔ اس وقت سفارش کرنے والوں کی کوئی سفارش ان کے کسی کام نہ آئے گی۔ آخر ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ یہ اس نصیحت سے منہ موڑ رہے ہیں؟ گویا یہ جنگلی گدھے ہیں جو شیر سے ڈر کر بھاگ پڑے ہیں، بلکہ ان میں سے تو ہر ایک یہ چاہتا ہے کہ اس کے نام کھلے خط بھیجے جائیں۔ ہرگز نہیں، اصل بات یہ ہے کہ یہ آخرت کا خوف نہیں رکھتے۔ ہرگز نہیں، یہ تو ایک نصیحت ہے۔ اب جس کا جی چاہے اس سے سبق حاصل کر لے، اور یہ کوئی سبق حاصل نہ کریں گے الا یہ کہ اللہ ہی ایسا چاہے۔ وہ اس کا حقدار ہے کہ اس سے تقویٰ کیا جائے، اور وہ اس کا اہل ہے کہ تقویٰ کرنے والوں کو بخش دے۔ سورہ قیامہ۔ اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان اور رحم فرمانے والا ہے۔ نہیں، میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی، اور نہیں، میں قسم کھاتا ہوں ملامت کرنے والے نفس کی۔ کیا انسان یہ سمجھ رہا ہے کہ ہم اس کی ہڈیوں کو جمع نہ کر سکیں گے؟ کیوں نہیں، ہم تو اس کی انگلیوں کی پور تک ٹھیک بنا دینے پر قادر ہیں، مگر انسان چاہتا یہ ہے کہ آگے بھی بدعمالیاں کرتا رہے۔ پوچھتا ہے آخر کب آنا ہے وہ قیامت کا دن؟ پھر جب دیدے پتھرا جائیں گے اور چاند بے نور ہو جائے گا اور چاند سورج ملا کر ایک کر دیے جائیں گے، اس وقت یہی انسان کہے گا کہاں بھاگ کر جاؤں؟ ہرگز نہیں، وہاں کوئی جائے پناہ نہ ہوگی۔ اس روز تیرے رب ہی کے سامنے جا کر ٹھہرنا ہوگا۔ اس روز انسان کو اس کا سب اگلا پچھلا کیا کرایا بتا دیا جائے گا، بلکہ انسان خود ہی اپنے آپ کو خوب جانتا ہے، چاہے وہ کتنی ہی معذرتیں پیش کرے۔ اے نبی، اس وحی کو جلدی جلدی یاد کرنے کے لیے اپنی زبان کو حرکت نہ دو۔ اس کو یاد کرا دینا اور پڑھوا دینا ہمارے ذمے ہے، لہٰذا جب ہم اسے پڑھ رہے ہوں اس وقت تم اس کی قرات کو غور سے سنتے رہو، پھر اس کا مطلب سمجھا دینا بھی ہمارے ہی ذمے ہے۔ ہرگز نہیں، اصل بات یہ ہے کہ تم لوگ جلدی حاصل ہونے والی چیز یعنی دنیا سے محبت رکھتے ہو اور آخرت کو چھوڑ دیتے ہو۔ اس روز کچھ چہرے تر و تازہ ہوں گے، اپنے رب کی طرف دیکھ رہے ہوں گے، اور کچھ چہرے اداس ہوں گے اور سمجھ رہے ہوں گے کہ ان کے ساتھ کمر توڑ برتاؤ ہونے والا ہے۔ ہرگز نہیں، جب جان حلق تک پہنچ جائے گی اور کہا جائے گا کہ ہے کوئی جھاڑ پھونک کرنے والا، اور آدمی سمجھ لے گا یہ دنیا سے جدائی کا وقت ہے، اور پنڈلی سے پنڈلی جڑ جائے گی۔ وہ دن ہوگا تیرے رب کی طرف روانگی کا۔ مگر اس نے سچ مانا اور نہ نماز پڑھی، مگر اس نے نہ سچ مانا اور نہ نماز پڑھی، بلکہ جھٹلایا اور پلٹ گیا، پھر اکڑتا ہوا اپنے گھر والوں کی طرف چل دیا۔ یہ روش تیرے ہی لیے سزاوار ہے اور تجھی کو زیب دیتی ہے۔ ہاں، یہ روش تیرے ہی لیے سزاوار ہے اور تجھی کو زیب دیتی ہے۔ کیا انسان نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ وہ یوں ہی محمل چھوڑ دیا جائے گا؟ کیا وہ ایک حقیر پانی کا نطفہ نہ تھا جو ہم رحم مادر میں ٹپکایا جاتا ہے؟ کیا وہ ایک حقیر پانی کا نطفہ نہ تھا جو رحم مادر میں ٹپکایا جاتا ہے؟ پھر وہ ایک لوتھڑا بنا، پھر اللہ نے اس کا جسم بنایا اور اس کے اعضاء درست کیے، پھر اس سے مرد اور عورت کی دو قسمیں بنائیں۔ کیا وہ اس پر قادر نہیں ہے کہ مرنے والوں کو پھر سے زندہ کرے؟ سورہ دہر۔ اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان اور رحم فرمانے والا ہے۔ کیا انسان پر لامتناہی زمانے کا ایک وقت ایسا بھی گزرا ہے جب وہ کوئی قابل ذکر چیز نہ تھا؟ ہم نے انسان کو ایک مخلوط نطفے سے پیدا کیا تاکہ اس کا امتحان لیں، اور اس غرض کے لیے ہم نے اسے سننے اور دیکھنے والا بنایا۔ ہم نے اسے راستہ دکھا دیا، خواہ شکر کرنے والا بنے یا کفر کرنے والا۔ کفر کرنے والوں کے لیے ہم نے زنجیریں اور توق اور بھڑکتی ہوئی آگ مہیا کر رکھی ہے۔ نیک لوگ جنت میں شراب کے ایسے ساغر پئیں گے جن میں آب کافور کی آمیزش ہوگی۔ یہ ایک بہتا چشمہ ہوگا جس کے پانی کے ساتھ اللہ کے بندے شراب پئیں گے، اور جہاں چاہیں گے بسہولت اس کی شاخیں نکال لیں گے۔ یہ وہ لوگ ہوں گے جو دنیا میں نظر پوری کرتے ہیں
اور उस दिन से डरते हैं जिसकी आफत हर तरफ फैली हुई होगी, और अल्लाह की मोहब्बत में मस्कीन और यतीम और कैदी को खाना खिलाते हैं और उनसे कहते हैं कि हम तुम्हें सिर्फ अल्लाह की खातिर खिला रहे हैं, हम तुमसे ना कोई बदला चाहते हैं ना शुक्रिया। हमें तो अपने रब से उस दिन के अजाब का खौफ लाहिक है जो सख्त मुसीबत का इंतहाई तवील दिन होगा। बस अल्लाह ताला उन्हें उस दिन के शर से बचा लेगा और उन्हें ताजगी और सुरूर बख्शेगा, और उनके सब्र के बदले में उन्हें जन्नत और रेशमी लिबास अता करेगा। वहां वो ऊंची मसनदों पर तकिए लगाए बैठे होंगे, ना उन्हें धूप की गर्मी सताएगी ना जाड़े की ठिर। जन्नत की छांव उन पर झुकी हुई साया कर रही होगी, और उसके फल हर वक्त उनके बस में होंगे कि जिस तरह चाहें उन्हें तोड़ लें। उनके आगे चांदी के बर्तन और शीशे के प्याले गर्दिश कराए जा रहे होंगे, शीशे भी वो जो चांदी की किस्म के होंगे, और इनको मुंतजमीन जन्नत ने ठीक अंदाजे के मुताबिक भरा होगा। उनको वहां ऐसी शराब के जाम पिलाए जाएंगे जिसमें सूंठ की आमिजिश होगी। ये जन्नत का एक चश्मा होगा जिसे सलसबील कहा जाता है। इनकी खिदमत के लिए ऐसे लड़के दौड़ते फिर रहे होंगे जो हमेशा लड़के ही रहेंगे। तुम उन्हें देखो तो समझो कि मोती हैं जो बखेर दिए गए हैं। वहां जिधर भी तुम निगाह डालोगे नेमते ही नेमते और एक बड़ी सल्तनत का सरो सामान तुम्हें नजर आएगा। उनके ऊपर बारीक रेशम के सब्ज लिबास और अतलसो दीबा के कपड़े होंगे। उनको चांदी के कंगन पहनाए जाएंगे और उनका रब उनको निहायत पाकीज़ा शराब पिलाएगा। ये है तुम्हारी जजा और तुम्हारी कारगुजारी काबिल कदर ठहरी है। ऐ नबी, हमने ही तुम पर यह कुरान थोड़ा थोड़ा करके नाजिल किया है, लिहाजा तुम अपने रब के हुक्म पर सब्र करो और इनमें से किसी बदअमल या मुनकरे हक की बात ना मानो। अपने रब का नाम सुबह और शाम याद करो, रात को भी उसके हजूर सजदा रेज हो और रात के तवील औकात में उसकी तस्बीह करते रहो। ये लोग तो जल्दी हासिल होने वाली चीज यानी दुनिया से मोहब्बत रखते हैं और आगे जो भारी दिन आने वाला है इसे नजरअंदाज कर देते हैं। हमने ही इनको पैदा किया है और इनके जोड़ बंद मजबूत किए हैं, और हम जब चाहें इनकी शक्लों को बदल कर रख दें। ये एक नसीहत है, अब जिसका जी चाहे अपने रब की तरफ जाने का रास्ता इख्तियार कर ले, और तुम्हारे चाहने से कुछ नहीं होता जब तक अल्लाह ना चाहे। यकीनन अल्लाह बड़ा अलीम व हकीम है, अपनी रहमत में जिसको चाहता है दाखिल करता है, और जालिमों के लिए उसने दर्दनाक अजाब तैयार कर रखा है। सूरह मुरसलात। अल्लाह के नाम से जो बे इंतहा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। कसम है उन हवाओं की जो पै दर पै भेजी जाती हैं, फिर तूफानी रफ्तार से चलती हैं और बादलों को उठाकर फैलाती हैं, फिर उनको फाड़ कर जुदा करती हैं, फिर दिलों में खुदा की याद डालती हैं, उज़र के तौर पर या डरावे के तौर पर। जिस चीज का तुमसे वादा किया जा रहा है वो जरूर वाक़या होने वाली है। फिर जब सितारे मांद पड़ जाएंगे और आसमान फाड़ दिया जाएगा और पहाड़ धुनक डाले जाएंगे और रसूलों की हाजिरी का वक्त आ पहुंचेगा, उस रोज वो चीज वाक़या हो जाएगी किस रोज के लिए ये काम उठा रखा गया है, फैसले के रोज के लिए। और तुम्हें क्या खबर कि वो फैसले का दिन क्या है। तबाही है उस दिन झुटलाने वालों के लिए। क्या हमने अगलों को हलाक नहीं किया, फिर उन्हीं के पिछले हम बाद वालों को चलता करेंगे, फिर उन्हीं के पीछे हम बाद वालों को चलता करेंगे। मुजरिमों के साथ हम यही कुछ किया करते हैं। तबाही है उस दिन झुटलाने वालों के लिए। क्या हमने एक हकीर पानी से तुम्हें पैदा नहीं किया और एक मुकर्ररा मुद्दत तक उसे एक महफूज जगह ठहराए रखा? तो देखो हम इस पर कादिर थे, बस हम बहुत अच्छी कुदरत रखने वाले हैं। तबाही है उस रोज झुटलाने वालों के लिए। क्या हमने जमीन को समेट कर रखने वाली नहीं बनाया, जिंदों के लिए भी और मुर्दों के लिए भी, और इसमें बुलंदो बाला पहाड़ जमाए और तुम्हें मीठा पानी पिलाया। तबाही है उस रोज झुटलाने वालों के लिए। चलो चलो अब उसी चीज की तरफ जिसे तुम झुटलाया करते थे, चलो उस साए की तरफ जो 3 शाखों वाला है, ना ठंडक पहुंचाने वाला और ना आग की लपट से बचाने वाला। वो आग महल जैसी बड़ी बड़ी चिंगारियां फेंकेगी जो उछलती हुई यूं महसूस होंगी गोया कि वो जर्द ऊंट हैं। तबाही है उस रोज झुटलाने वालों के लिए।
یہ وہ دن ہے جس میں وہ کچھ نہ بولیں گے اور نہ انہیں موقع دیا جائے گا کہ کوئی عذر پیش کریں۔ تباہی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے، یہ فیصلے کا دن ہے، ہم نے تمہیں اور تم سے پہلے گزرے ہوئے لوگوں کو جمع کر دیا ہے، اب اگر کوئی چال تم چل سکتے ہو تو میرے مقابلے میں چل دیکھو۔ تباہی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے۔ متقی لوگ آج سایوں اور چشموں میں ہیں، اور جو پھل وہ چاہیں ان کے لیے حاضر ہیں۔ کھاؤ اور پیو مزے سے اپنے ان اعمال کے صلے میں جو تم کرتے رہے ہو، ہم نیک لوگوں کو ایسی ہی جزا دیتے ہیں۔ تباہی ہے اس روز جھٹلانے والوں کے لیے۔ کھا لو اور مزے کر لو تھوڑے دن، حقیقت میں تم لوگ مجرم ہو۔ تباہی ہے اس روز جھٹلانے والوں کے لیے۔ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کے آگے جھکو تو نہیں جھکتے۔ تباہی ہے اس روز جھٹلانے والوں کے لیے۔ اب اس قرآن کے بعد اور کون سا کلام ایسا ہو سکتا ہے جس پر یہ ایمان لائیں؟